بھائیو ایک دفعہ اونچی سبحان اللہ بولنا سبحان اللہ میرے بھائیو ایک تمہارا ذوق تے شوق ویکھ کے نا پتہ چل رہا ہے کہ عاشقاں نے مصطفی بیٹھے ہیں سبحان اللہ میرے بھائیو ایک تمہارا ذوق تے شوق ویکھ کے نا میرا دل کر رہا ہے کہ تھوڑی جی گفتگو نا ختم نبوت تے بھی ہو جائے سبحان اللہ آپ سب نے سنا ہوگا یا شاید آپ سب کو پتا ہو کہ فیصل آباد کی ایک لعنتی مالونہ عورت نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے میرے بھائیو میں نا عورت کو ماں اور بہن سمجھتا ہوں پر اس نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے میں اس مالونہ عورت کو ماں بہن تو نہیں کہوں گا ماں بہن تو نہیں سمجھو گا لیکن لعنتی عورت کو ضرور کہوں گا میرے بھائیو یہ عقیدہ ختم نبوت بزرگو میں نے عقیدہ ختم نبوت بیان کرنا ہے میری تقریر کے اندر اللہ کا قرآن ہوگا مدنی کا فرمان ہوگا جنت کا سامان ہوگا راضی رب رحمان ہوگا سبحان اللہ ماننے والا مسلمان ہوگا جب آپ نا میری تقریر کو توجہ کے ساتھ سنیں گے تو انشاءاللہ انسانی غم دور ہو جائیں گے دل و دماغ پر نور ہو جائیں گے اعمال نامے رشکے دور ہو جائیں گے خود رب تعالیٰ بے حد مسرور ہو جائیں گے میرے بھائیو عقیدہ ختم نبوت یہ دین کی حساس بھی ہے اللہ کا قانون بھی ہے محمد الرسول اللہ کی آبرو بھی ہے قرآن و سنت کا محور بھی ہے مرکز بھی ہے ہمارا ایمان بھی ہے ہماری جان بھی ہے جس جس کی جان ہے نا وہ بلند آواز سے بولے تاجدار ختم نبوت سال گزر گئے ہیں سب کا یہ اتفاق ہے کہ ذات نبوت پر اللہ پاک نے ہر قسم کی نبوت کا دروازہ بند کر دیا ہے قیامت تک نبوت کا دروازہ بند ہو چکا ہے میرے بھائیو رشد و ہدایت کا سلسلہ جو سیدنا آدم علیہ السلام ابوالبشر سے جو شروع ہوا تھا وہ آمینہ کے لال کے سر پر ختم نبوت کا تاج سجا کر اللہ پاک نے اسے کامل اور مکمل کر دیا ہے اللہ نے فرمایا اونچی بولیے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت سیپا سدار عقیدہ تاجدار ختم نبوت حضور کی بنا پیر صاحب سبحان اللہ وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُّصَدِّقٌ لِّمَا بَيْنَ لِتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّ قَالَ أَأَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَىٰ ذَٰلِكُمْ إِثْمِي قَالُوا أَقْرَرْنَا قَالَ فَاشْهَدُوا أَنَّا مَعَكُم مِّنَ الشَّاهِدِينَ اللہ نے فرمایا میں نے نبیوں کو جمع کیا فرمایا نبوت دوں گا کتاب دوں گا حکمت دوں گا پھر آگے کیا ہے بجن میری بات کو اپنا توجہ کے ساتھ سنیں اللہ پاک نے نبیوں کو جمع کیا فرمایا کہ نبوت دوں گا کتاب دوں گا حکمت دوں گا پھر آگے کیا ہے ثم جاءکم رسول فرمایا پھر میرا ایک رسول آئے گا میں نے عرض کی کہ مولا وہ کیسا ہوگا آواز آئی وہ ایسا ہوگا اس کے ایک اشارے سے میں چاند کے دو ٹکڑے کر دوں گا میں نے عرض کی کہ مولا وہ کیسا ہوگا فرمایا اس کے ایک اشارے سے سورج بھی باب